هما قولا كريما وخفف لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربي صغيرا. آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. قائن امدار جناب محمد الرسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم بيت يندس گناہگار نابكار انسان گناہگار امتي ذكرت ابراهيم اي كريمه تلاوت وكذا ربك لا تعبد الا اياه وبالوالدين احسانا. الله تعالى فرماون دبن تكريو مين عبادت كس فرماون فرماون ميون رب دبن تكريو مين عبادت بي فرماون دبن مولس ماشيت كرزي حسن سلوك توي سمكا كيا فرماون بنيس مولس ماجسيت كرزيو حسن سلوك بي فرماون مين پروردگارن فرماون تونجي زندگي منز اگر مولس ماج منز دون منز آخ دون منز آخ يا دشوي حيات تش ان کو اوفتا بھی مت کہنا اوفتان تی کر جن پنس مولس ماج بھی کیا فرموک دبو گیل تو برکن تو تمن برکن کلام کرنی گشو یا تو تمن برکن خرابے گسن واری تعظیمی تو ادب سان کر جو تمن سد کا اللہ ادب سان کر جو تمن سد کا کات کر جو اللہ اللہ بھی فرمو تو جو کوئی توازو انکسر جن پر توازو انکسر این پار جکایو بات کریو گشیو ربس کن مخاطب دبوس ربا یعنی آئی یمو مولت ماجب بچپن اسمز نا بچپن اسمز بو پیار و محبت سان شفقت سان بولوس ربا از کرتی یمن پر رحمت بے کرو کرن ٹھیک شاہ اللہ تعالیٰ نے من آیتن منز پنن حقوقن سوچت پنن حقوقن سوچت مولیس تو ماج ہنت حقوق اشا پکی بروکن اللہ تعالیٰ دمن کریو مولیس ماج ہنس مولیس ماجد کریو حسن سلوک اللہ اللہ فرموک بھی یہ انس خدمت کریو تو کیا جی یم ساتن آخ جوان یم ساتن ہی لکوٹ بچی ایچو بڑن تم ساتن پت گسن ایمیس عمر اردہ وور وور پنسوترو تم پت گسن ہی بزرک تم پت گسن بزرک پچن تمیس بیچاری سی دماغ تی خاص قوم کرن پچن سا حکن زیاد پکیت تی تمیشن سا طاقت و قوت روزن پکنش نا نا اوائی فرموی پرور دیگارن تو اپنی مالیس ماجد کر جی اس نے سلوک اس خدمت کر جی جب تو خدمت کرے گا جینا ہارنا خدمت کرتے کرتے ٹھیک شاہ حضرت عبداللہ بن ابن مصعب رضی اللہ تعالیٰ نے فرماؤن یہ تفسیر اس من دبن یم ساتن تی مالیس ماج بچکن گشو مالیس ماج بچکن گشو تیمی آئی گشو زنشو خطا کرو خطا آشو کرو خطا گلتی بی فرماؤک بی کر جی گشو تیمی آئی مالیس ماج بچکن کھڑا تمہیں گزو یا میں گلام پنیس آقاز بچکن کھڑا گسم اللہ تعالیٰ فرماؤن بھی آیتن منز فرماؤن ووسین الانسان بیوالدین کی حملت غمغو وانل اللہ ونیو وفصال خوفی امین انشکر لی ولیوالدین کے لئے المصیر اللہ تعالیٰ فرماؤن دبن اے انسان حکم چی کرن پروردگار دبن چی مولیس ماجنز خدمت کر کیشی ونن مولیس ماجنز کر حسن سلوک اللہ اللہ کیز ونی دبنی امساتن سپنی ماج شکمس من نورتن توک اللہ اللہ تنیس ماجن کر خیال یعنی ماج سے جنم دوتے اللہ اللہ تنیس ماجن تی کر خیال یعنی ماج جنم دوتے دون وریم دو دیتنے
اوي چی فرماون میون رام دپن چی چ گرمالس ماجس دوس نے سلوک بے دپن چی کائنا تو کرب دپن چی بے کرچ میون شکر ادا اللہ تعالی شی منن دپن چی چ گرمیون شکر ادا بے کرت نسمالس ماجن شکر ادا کیج چشی پت بھی نیکن واپس اللہ اللہ اتنے نیوی کی مالس ماجن فرما برداری کرن مالس ماجن تابیدار روزن ایش اللہ تعالی سنی نام اللہ اللہ جلیل و قدر عیسیٰ علیہ السلام فرماون یا فرماون دبن دبن امساتن تم اللہ تعالی سنن ایسا نوتن ان ذکر کر تو سوچت کرن مال استماج ان ذکر تم اسماج ان ذکر کرن فت فرماون فرماون و برن بیادتو دبن باپا نوز خدای ماجن فرما بردار کیا فرماؤں وہ بنوز خدایان ماجون فرما بردہ ایتی ننیو یہ کی مولم گو ماجون تابیدار روزن اسے اللہ تعالیٰ سن اللہ تعالیٰ سن اخواریہ بور انام حدیث پاک فرماؤں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کہنے نوائد دبن حضور علیہ السلام و سلام فرماؤں کیا فرماؤں کہ صحابہ کیا فرماؤں کہ صحابہ ولو بیوزو تشوہ بازن دے اسمس کو سر کر بول براؤ اللہ اللہ صحابہ کرن جا رسول اللہ فرماؤں یو حضور علیہ السلام و سلام فرماؤں ارشاد دبن کیا فرماؤں دبن سر کر بول گنا اللہ تعالیٰ اس نزدیک آگو سوئی سر کر بول گنا اللہ اللہ صحابہ کرن اس کو سج گنا فرماؤں کہ ہم شرک کر بے یہ مال استماج نہ فرماؤں کر یا چیون سر کر بول گنا بخاری شریف کو جسم بولی ٹھیک چھے اچھا پاک ابروکن حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نو کرنے وائد دبن حضور علیہ السلام و سلام فرماؤ فرماؤ اللہ تعالیٰ سننا رضا مندی چھے مول اس ماجن رضا مندی اللہ اللہ یہ تھی فرماؤ بھی فرماؤ اللہ تعالیٰ سننا رازگی چھے سا چھے مول اس ماجن نارازگی حضور علیہ السلام و سلام فرماؤ یہ مول رج کر اللہ علیہ شخصاً پنن مول رج کر تمی شکاسن ذاتی پاکی حضرت اللہ رج یہ می شخصاً ونی پنن مول ناراج کر تمی شخصاً ناراج بی آخری وائد حضرت اللہ روائد یورز کرن یا رسول اللہ میں وانتا میں نے اس نے سلوکو کو زدگدار اللہ حضور علیہ السلام و سلام فرماؤ بیدوی ملت دبک امو کی بات چون تریلت انیس چان موش کیا انیس تیمپت انیس دوبنے سمبو کا چون مول اللہ میں تراؤ سانیس معاش رسکن نظر اس تراؤ اس پچھو پانین سون نوجوان کیا کر نوجوانا وطن کالت موش کرن قتل موش کرن گوہ یہ واقعہ گیا کوئی نا یہ کرن پانین موش قتل میں تو یہ جوان سے کیا گوش سے گیج کرتے ہیں موش قتل جواب میلو یہ جوان دبن مشی یہ موش کرن پریشان کیا چم کرن پریشان بچھو زہن سے پریشان گمت بے بچھو سے اصلا سو وقت کر یاد یہ ماجی جنم دو دو اللہ اللہ حضور علیہ السلام و سلام فرمو کیا فرمو دبن امسات نکموش اکیز بچے جنم دیون اللہ اللہ یمیس امسات نیسی تکلیف آسن یا فرمو میں نبی تاج دارن فرمو اگر یہ ہوئی تکلیف تلنی تو پتی پہاں نوجوان سے میں کہوں گا کہ تو کتنا بدنشیب انسان ہے کہ تو نے اپنی ماں کو قتل کیا جس ماں نے تجھے جنم دیا جس ماں نے تجھے 9 مہینے اپنی پیٹ میں رکھا ٹھیک شاہ یہ چھو جوان اس کرن مومنی یردود یہ جوان اخ رہ گئے لائن ماج کرہ تو گئے لائن مولس کرہ وین ونم امیس جوان اس کر سو وقت یاد سو وقت کر یاد ان ساتن سے ماج نوار رہتن شکمس مس تھوک تمیس کیا حال ہے تمیس کیا حال ہے پتہ ہم ساتن تم جنم دتنی چھے یہ فرموئی میں نبی تاجدار سوئی داگ اگر تلنے یہی پتی تراؤن سے پہاڑ کمن پہ تم پہاڑ دی گسنا ریزہ ریز اللہ پہاڑ گسنا ریزہ ریز مگر سکوتا بدنسیب انسان جس پنن موج قتل کر یہ تھی قرآن فرماون اللہ تعالی چی فرماون اوفی ولا تنغرون آو مل اسما جنا کرزی وفتام دیکن کرا کرن گئی کجاو مل اسما اچ کرزی وفتام دیکن
الله الله بونا يتبتل واقع قصد کرو اختتام دبن حضور حضرت موسى علیہ السلام کو الله تعالى سندر بار اسمت عرض کرن درمز میني خدای ميوان جنت اسمت کو ساج ميوان رفیق الله الله مين الله تعالى الله تعالى ونز دبنز اي موسى نيارگس فلان قام سر تجي اك دکان دار تجي اك دکان دار سویاسی جنت اسمت شون رفیق الله الله دبن يم سادن موسى علی السلام تراو پکان پکان گو واتر گامس مس تت بیس نظر تمسی شخص اس کن دکان دار اس کن بیس نظر وای امی شخص اس تی بیم نظر موسى علی السلام سنیس چهره انوار اس پر ایتی دوبس موسى یم یک شخص ان دوبس دبن اس ای شخص من دعوت کر کا کو بول ایتی فرماوس موسى علی السلام ای جوان می کر چه دعوت قبول مكر جون دعوتا كور مقبول الله الله من امساتن دوي بقام بقام امساتن امون گرواش اي دوشن دسترخان ترويت موسى علی السلام وشن دسترخان وشن ترويت اي دوشن دسترخان اسبت امسن مولت امسن مولت کمزور مولت مولت بزرگی نزال تزمزاش الله الله من امساتن امسكن نظر بي واي موسى علی السلام بلوتو كل الله الله يم جوانن ونخن الله عليهم سادنهم جوانهم كنون وعيهم سلوك من يسماليس ماجي كم كان هون دسترقان اسبت اخلوك من كان من يماليس باك كوان اپانس باخلوك من كان من ماجي بات كوان بي باخلوك من پانس الله الله موسى علی السلام كو يوشب برشان دبني لرقي يروي مو جوان كو تا ماليس ماجي فرما بردار الله الله يمسي يسماليس ماجي بر نظر موسى علی السلام سنو چهره انوار اسبت مو کرمین اس رب اس ونخ دمنس اے بابا اے رب یا ایش موسى علیہ السلام یا ایش تول رسول يا شو جان رسول الله الله الموكر عن ساعات انتقال ويا جوانا ودورن دورن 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 ودتن المسكون دست باقز بوس ويا تو كيا فرمونس دست باقز امسادن بوس كرنس دومنس انت موسى رسول سيا چوك موسى سوي شوك الله تعالى سن رسول ويا موسى السلام فرموس دومنس اي شخص سيد دكاندار سكت كنجي باي بوشوف موسى علی السلام بوشوف خداي سند رسول وايم جوان انت تزوا بس جواب دبن شم ساتن بو معلم ول استماج كيو نوس كناون بنا اوس د تدام بانس كن كون يدام مول استماج كناو ها ونم ساتن ميون مولت موجز كون تو چون شكم سيرج گسل پتس كرن مين سرو بس كون دو ساني خداي الله ساني خداي اسناني زيتو تام نا کرجي ساني رو قبض تام نا دیدار کرو موسى علی السلام تام نيز نيم الله الله ام سادن ام جوان ان يون موسى علی السلام موسى علی السلام انت ون جواب جواب دوب نس فين نا کر فيكي في الجنة تيا اسك جنتس من يون رفيق تيا اسك جنتس من يون دوس ٹھیک چھا چھا اسک جنتس من میون دوس اللہ تعالی دین بوزنے کو زیادہ عمل صالحہ کرنے توفیق امید چھ انشاءاللہ اچ سری نوجوان ہوت می ہوت یون سری نوجوان کرنا مولس مسجد اس نے سلوک آچن خدا گواہ خدا گواہ چن کون کرن مولس مسجد اس نے سلوک کرکی تلن ماج کرکی تراون کرکی تلن مولس کرکی تراون اللہ افسوس ہے اس جوانس گو کیا اگر اس کو پتہ یہ لگے کہ مجھے جنم کس نے دیا اس ماں نے جنم دیا جس نے مجھے اپنے پیٹ میں 9 مہینے رکھا اس کے بعد جنم دیا اس وقت کیا اس کا حال ہوتا اس کے بعد 2.5 سال تک دودھ پلایا تمس نوجوانس تمس جوانس تمس شخص اگر یہ پتہ لگ خدا گواہ خدا گواہ کبھی ماں کے قدموں سے اٹھے گا ہی نہیں ماجنن قدمن تل وتن تھودی سوزنا اخ شخصا ہوتے کعبس مز نین موج نخس پر پھکس پر تجن پت لوگن طواف کرناون ماج اللہ ام ساتن طواف مکلون کرت ماج دبن موجی کونس موجی میں وتا چون حق وتا میں نک ہاں چون حق وتا میں نک ماج دمس گبریا کیا وتی حق نک ابھی جو تو نے دودھ پیا ہے میرا یچے میون تو تچ سین من چموت
تم کھتی اوڑی حساب چھ ون مجرا تو کیا کرے گا میری پوری مجھے ٹھیک چھا سنا حقق نے میون احسان زندگی بھر پور کر حتا کہ جنتس من سنا حقق نے میون احسان پور یہ ما ہے اوے دو اللہ تعالی جگہ جگہ ویز اخذنا میثاق بنی اسرائیل لا تعبدون الا الله وبالوالدين احسانا دی شی فرماون وقد ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا دی شی فرماون ووصينا الانسان بوالدي حملت امه وهنا على وهن وفصاله في عامين ان اشكر لي ولوالديك الي المصير الله تعالى جوارين شين قرمت مالست ما جون ذكر بشس تمام حضرات تماما من نوجوانا اچ میں سوری نوجوانی اوتن اچ من الا ما شاء الله سوری کرنا پنس مالس ماجنس خدمت اوف تما کرو کی چھوڑو اوف دور مالس ماجنس خدمت کرو مالس ماجنا جن خرخ کرن کروا نہ کرو مالس ماج کرو نہ خرخ کین الله تعالى دین بوزن کو زیاد عمل صالح کرن توفیق بشس دیوان دعوت حضرت مولانا نذیر احمد بٹ صوبس یوس امام چھ ایم جام مسجد بن بن پورک ایم شس بہ دعوت دیوان یہ وانی مختصرا نیت کی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گڈنے چھس با ادبن گزارش کرن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما اکثر معاذ بن جبل کڑن یمن کن کیا کڑن یمن کن کڑن بچس ادبن گزارش کرن ادب کیا چھو معاذ بن جبر رضی اللہ تعالی عنہ کڑن یمن کن دمنس اے معاذ بن جبر رضی اللہ تعالی عنہ چشی یمن گسن چشی تا دینش دعوت دین چشی اللہ تعالی سن فرمان ونن تا چشی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سن فرمان ونن تا بکر مختصرن کات یل معاذ بن جبر رضی اللہ تعالی عنہ سوار پیٹ سوار گو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چھ پان پائی دل پکن سوار تھاپ کر شان وال نبی عظمت وال نبی کتھا تھاپ کر می چھ ونے ادبن کات ادب کیا چھ العلم فوق الادب علم کھوت چھ بہتر ادب یل نہ سو انسانس آسی شیطانس ہنس خبر کوتا علم بکار آوس نا بکار آوس گرک کرن لانتی بنون دکیلا دتنس یت پکان شیطانس لانت اگر گونس گوس پنن پنس پانس ہن سام اما انسان بچسا ٹھیک بسا ٹھیک یوسنا ون مولی صاحب کر عرض وبل والدین احسانا مولیس ماج سے کرو فرمان بر یہ کر سوئی اولاد یمس قران اس پائے یہ کر سوئی اولاد یمس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمان اس پائے اس کا کر پنن اولاد اے بی سی اے فار اپل بی فار بیٹ سی فار کیٹ یہی تعلیم دیت مول تو پیچھے کر انگلش تھی یہ انگلش مین بنومت یل وقت واتن یہ انگلش نیو بکار کہین بجس اوتر توجب کرن پن گام توجب یا باقی گامن توجب ونکہ چھ پیون اس ان مسکو رات خاطر کیا غسل ان بی گام پان چھن پائی جناز ان نامن بی گام نکاح پڑھن نامن بی گام یل نس اولاد رس تربیت دمو کے قسم خدا بنن نافرمان تے بنیان ان مالس ما جہنم مالس ما جنان ان جہنم یو ای معاذ بن جبر رضی اللہ تعالی عنہ بچس ما بچ ادبن کات کر ادب کیا گو معاذ بن جبر رضی اللہ تعالی عنہ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یمنن کون نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پان سوار تھاپ کر
تايم ما چه جادو نت منابا واريا عدبن کیا چکار يل معاذ بن جبر رضي الله تعالى عنه دراو نبي اكرم صلى الله عليه وسلم فرمان اي معاذ بن جبل بكارا اترا نسيات كوتا نسيات ترا نسيات دولاس گوڈنیس نسیت چھئی یل سے یمنس مز وات آگ دیجی قرآن ہی دعوت آگ دیجی قرآن چھ فرمان اج دعوت یہ اللہ تعالیٰ سن حکم چھ تم اج دیجی دعوت بی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بوز مچت بے کرجی تی دیجی تم اج دعوت بے کرجی لا یشرکو باللہ شیا ہر کون چیز از بخشی اللہ تعالیٰ مگر شرک از بخشی نا شرکاز باقی نا شرک کیا گو باقیان مانگون باقیان پوجون میں اس پر گچھو ناراض ناراضگی گسو دوی مولی صوبان ونیت کئن گچھو ناراض یتی دنوال چی حق چی دنوال اللہ تعالی چی دنوال یتی دی یتی اولاد دی زندگی دی مواد دی بیمار ترائی مصیبت دی کاتی چیز دی اسی اللہ تعالی دنوال آت پر کرزی یقین کیا فرمو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یم ترا دعوت خبر لب کھا تم ساتھ میں حیات یا دنیا اس پر کینی بظاہر لب اکن بماس قبر مبارک اسمس نبی اکرم صلی اللہ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ وساو اشن مز اش مبارک ودن چھ یا رسول اللہ بہ بہمات المدین پاک اسمس کات مز از مدین پاک اسمس دبلس اے معاذ بن جبل اگر مدینہ پاک اسمز بے حق پت کرت نہ میان اطاعت کیا پت کرت نہ اللہ تعالیٰ سے حکم اسم فربان برداری کیا مدین زن جوگ مدینہ اسمز زن آسک یمن اسمز اگر سم مدینہ اسمز آج پت کرت نہ اطاعت اطاعت کرت نہ خدا ہے تو خدا ہے سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اطاعت کرت نہ کیا زن آسک کہتی یمن اسمز اگر سم یمن اسمز کرت خدا ہے تو خدا ہے سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اطاعت زن آسک مدینہ پاک قسم اس قسم اس توی آنوان فی دین اللہ افواجا بکرک جو اگر یل صاحبین تر یہ خبر یل صاحبین اللہ جی پائی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو فرمان اگر تو خدا ہے سن رسول صلی اللہ علیہ وسلم سن حکم امیو تم اچ اطاعت کرو زنو اچو اگر تو باکن ملکن مزا چو زنو اچو مدین اسم اس مجھے اس کا حکرم گزاری حلاز تو ہونے تو حکو دیان جو کالن پر ٹوائی پی یشنا روز مجلس تو کو دان جو کو کلام پٹو ابی یما جوہت نصران ٹوپی روستی پاکان یراز می انس پر گچو ناراض مسجد من جو ونا ہڑا جزار کھڑو گڑو ہور ات کنا سا جو نماز مکرو اللہ تعالی اس نا چھن تیم اس پر رحمت نظر کر دبا کیا مول صاحب جو ونا یہ گزرے ہوئے زمانے ش کا چاز کن ہڑا صف کرو مکمل یا سونی چھن کانسے توائی چھ اس پیٹ وان دو دو خود مصیبت قسم خدا چھ وان توائی اس رو خدا سن فرمان نبی سن زیتات اس گئی گر کمز شیطان گو اس پیٹ مسلط بزو بار بار گزارش کرا آخر خدا سن حکم تابی بینو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمان بردار یمن سنتن پیٹ پیٹو توائی فرمان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمو السنت ہاں نکاح من سنتی نکاح چھو میوان سو مگر دیوان ساری سنت بات کھل بیر بیت الکھلا استان کفن والنس مرن استان یم دی سنت یم طریق ہشنا یس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بسونم بار بار آکریو خدا سجیتات بکریو نبی اکرم صلی اللہ بیتا بن کیا ونن یا ایوہ اللذین آمنو یا الذین آمنوا لا تفعلون ما لا يعلمون ما تفعلون لا يعلمون ما تفعلون اے ایمان والو یا تجو کات اے ایمان والو سوئی کات ونجو یس توئی پاتا یس کات نے توئی پاتا پایا سو کیا تمی کامیون حکم دیزو نا کیا اگر توئی تمی کامیون حکم دیزو کل چو توئی جہنم ایک حق بار بنا گونیت کیا چکرین پانس عمل
تواي انو با ادبن يل رچ مجلس مزا سو بياوان دو پيازو کالس پر تھوان سنت مطابق اجا يوان تواي صحابي کرام رضي الله تعالى انو يل تم نبي اكرم صلى الله عليه وسلم کا کات ونن تم اس برون برون پکان اگر صادر تراوا پٹ اکسي صادر تلج باسن سوري ان اکسي صادر سون حالات اور نتن سڑکن اور نتن ہپر دبن ول واز بول سوري غفلت کر موبائلن قسمي خدا يم تي عالم ونکس بے عزت گئی يم تي علماء بے عزت گئی تم کریم سون موبائلن یہ موبائل روڈ اس نچس کوچن واز وسن بون کول نچس کوچن تبلیغ وسن بون کول نچس کوچن نشد کیا ونا اس بوزو گرے لایو بیامو اندر کن کرسی سو تکیا سد ول گرے چی چلن لایو مگر رچن مجلسن من گسن نا رچن مجلسن من گسن کیا الی چون ہچموت یاد تھجو قران پاک فرمان ان الصلاة كان على المؤمنين كتابا موقوتا ہر کوئس ہر اے ایمان والو بھائی پیٹ آئے وہ پانے پانے نماز پانے پانے وقت فرض کرنا یا یا گاری کی نشو مشید مز پڑھیں خاتون انچ پڑھیں گاری مگر مرد حضراتن کا چھ پڑھیں مجید میں میں نے کنچو خدا آئے میں نے کنچو خدا آئے ونیو سائنن مجیدن مز صبح شام لس دگرس پیشنس ونیو کل سب چاہسن کوتی اللہ چاہسن ناز گوڑنے چھنے نمازی گوڑنے پرسیش کمیش گائش نمازی سکن با نمازی وشتو سائن مشید گور آباد آبان عدد جوار توس اپوار نکیا دوپوار نکیا پروپوار نکیا سپوار سپوار مجید بانائی تو پچھن آسن اکیم پورتیو آباد کیا عدد اشتی سوان میں تیوائی مولی صوبان وان نماز پرزو والا جیچے مولی صوب سے ماتی خسمس مولی صوب کو ساسن اگر مولی صوب تھاوان ٹھوکی تو ہوئی پریاد کن چیز آس تو جات استی جناز استی باکین چیز آس پنین اولادن دیمون از رز تربیت آچنا وانا کونسی ہے چکی آجن دائی کونو تی آد چکی آجن کلم یاد چکی آجن نماز برابر یاد چکی آجن سور یاد ہے اس لگی تمہن دوان زمین داری ایسو سے تمہن دوان گربی تی پوچھاس کن بچھو سونا آپ ایسو سے تمہن دوان گربی تی ہے ایسو سے یتکن گر ساری خود گربی تی اور صحبہ کرامن مگر دین کے اعتبار اس امیر اللہ تعالیٰ نے دیتو تیوت مرتب یوڑا اولیاء کرام وہ تو میں نے کنجو خدا امنا سا زمین سوچ امنا سا باغات سوچ امنا سا باقی چیز اولاد تی قربان پانم پان تی قربان مگر دین از دیتو ساگ اللہ تعالیٰ نے دیتو تیوت مرتب ایس کیا کر ایس کر اسلام اس لاتمان ایس کر اللہ تعالیٰ نے لاتمان سود رشوت ڈاکا قتل بازی باقی چیز اپوز یم قائم چھ اس مز مسلمانن مز نبر نیرو تا اپوز یتن بوز واز نبر نیرو بی ون اپوز نبر نیرو تا بی کرو تی یہ کارن اس یہ چی تی چی امتی چانی یہ چی تی چی اس شراب جو یہ چی تی چی امتی چانی اپوز والا یہ چی تی چی امتی چانی اچھی یہ گمت یہ چیتی تا چلنے یو چیتی چی زمینہ چلیو یہ یو چیتی چی باکن چیزان اگر مکان ایسی ہوئن بناون انجینہ رانیان اسلام کو یو چیتی چی بلائی چھوزا تانکیت کرم بچے سنکیہ نو گوچھان حال یہ لکھوں ایسے مسلمان چھونا تھا نماز پڑھ تمیز قسم باری گرا دبا لہم دبا میں نماز پڑھ کون ایسے مسلمان سونا قرآن پڑھ امیز قسم باری گرا کون ایسے مسلمان سونا دبا رز قائم کر امیز قسم باری گرا میں نے کنچو کھلائی پوز ونجو یہ لمشیدیون پھانٹ چاہ سن سمراون پوز ونجو بسوانا یہ عدبان کیا ہو اس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سو حکم کیا ہو اس لیس تیون حکم مانا اس مجی آئے فتح اس مجی آئے نسرت لیس قرآن حکم مانا اس کیا کر یہ لمشیدیون پھانٹ مانگن دبا ونچا امسار قسم باری گرا یہ لمولویسون پھانٹ مانگن امسار قسم باری گرا یہ لباقی دین معاملاتن پھانٹ مانگن زکاة مانگن سوٹ مانگن اشور مانگن امسار قسم اس باری گیا اسی کے امتی
أسي گئے اومدی نندر ما اڑن کس نندر بماچ بناس پڑھنس زوار وا بچس کاتی کاتی سمجھاون اس گسان باریک گرا دیون مین کنج خدا یل درس گا ول چون چاہے کو ات درس گا ول اس ونا پنی گام مدیو بی گام کن پنی نے گام کن یا پنی گام درس گا ول یون ہتا چونٹ پڑ دیتو ہتا روپے دا دیتو اس اس بچ پڑھن درس گا ونکن اس ہم پھلوین ٹور ہم چن اس تو ہند بچ یم ہچن بگا دای کونوت يمي هشان إيمان بمواصل يمي هشان إيمان مجمل يمي هشان كلمشيا يمي هشان قرآن بڑن يمي سوجن بغا موليس ماجد دائي ماغي پھرات يس انگلیش فاڑنی گو سکیا سوائش هراز بمات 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 خزيو آخرسا خزتا برمات بام بچه سائره قول بجاز دوائی ونمو درزگا والیم چاہی یاد پور درزگا اس اسوالا پانی دارا گوانیت کو ساسو پانی گاموک درزگا آباد گوانیت کو ساسو پانی گاریش مشید آباد اگر یاد پور درزگا پگا چونج پی واللہ شزو با ونن واللہ میشی یہ چاہی میشن واس پڑنا سے تیوز دل چسوی کیا یوتا میں بچے ہشنا نسمی چھ دل چسوی قسمی خدا یتن چھ سیتی سیتی جا مجی چم برونٹ کن یمی ماجي ديون قسم تي چم نو واس پڑھ نہ سکت ہو کیا یوتا انا دا بچ کھچم پات کو نیمسا ہوتا تا نات ہس پڑھن ہاں بچ کھچم پات بزر کھچم برمور ہم چھ بزر گئی روزو گنے پات یل تہ مسجد مز اچن بزر قسم پات ہم بچلا صف مزئی بزالاو ساو لاکتس والا خاصا برواٹ خاصا برواٹ کیا چا کو دشی گاسون ہدا مرنی چھیا گاسون ہدا جی بروٹ میں سب زیادہ ثواب اچھا مسجد مسجد کو مدی کھچ بزرگ برواٹ پگی از برواٹ پڑ پگی از برواٹ پڑ اکس ولا از گسو جاد رحمت اس امیدوار اس بروٹ میں سبز بیر سی جاد مغفرت اس گسو امیدوار مہربانی کر دو پکتا بروٹ پتا جین عالم تے تم پڑن واز اصل پڑ مجھے چوہے نشہ پکرو تھوڑا نشہ اگر درس گا اس بچا اس پڑن بچ سی ولن اگر درس ما اس بچ اگر ہ تعلیم کم دیو قسم خدا اگر یہ قرانی تے دینی تعلیم جاد دیو یو ہا چ تو خاطر نجات کو ذریعہ پگا یو قبرستان اس پر پگا پڑو مال اس ما جناز پگا پڑو مول اس ماجا اس توت قدر کرن اگر نہ اس اولاد نی تربیت مو چھا ونگے چھا یمن مول قتل کرن ونگے چھا مو جوان قتل کرن ونگے چھا خانداری نی وان قتل کرن ونگے چھا یمن خان یہ کیا دین ال پاس پاترو شراب چھا جاد رگ چھا جاد کالج جن من جاد ڈرگس شراب چرس ونگے فیکی چلن جاد چرس چلن جاد یہ کم یک نتیج یل نہ اس قرانی تعلیم پڑھ کی اد ریاست کو ہے مولوی صاحب فیصلہ ہتا سوزان ہے اس نے مولوی صاحب تم زلا اس ریاست کو پتہ ہے اس علم کی سید کو تا مولوی نہیں کہاں کر ریاشل غلطی مولوی صاحب نے وائرل جا سا ویڈیو کو دے اسے اس کو تا ریاست جوڑ ایم اس کو تا ریاست یودن چنا ریاست نصرانی چنا ریاست ہلا وچ چنا تم دی ریاست مگر